में बात करेंगे। पाक अफगान बॉर्डर पे कशीदगी के बाद तोरखम में कर्फ्यू नाफिज। ISPR की प्रेस रिलीज के मुताबिक इतवार की रात 9:20 पर अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज ने बिला इश्तियाल फायरिंग शुरू कर दी थी, जिससे एक पाकिस्तानी फौजी भी जख्मी हुआ। अफगानिस्तान के तोलो न्यूज के मुताबिक चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला ने काबुल में आज अपने वुज़रा से मीटिंग की, जिसमें उन्होंने बताया कि जंग बंदी पर दोनों साइड्स का इत्तेफाक हो चुका है। साथ ही अगर बात करें अपोजिशन जमातों की, तो शेख रशीद और इमरान खान ने तो पहले ही ईद के बाद सड़कों पे आने का इंदिया दे दिया था, मगर आज तो पीपल्स पार्टी ने भी ये इशारा दे दिया। वजीर इत्तलात परवेज रशीद से मुलाकात के बाद कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद खुर्शीद शाह ने कहा कि पीपल्स पार्टी सड़कों पर नहीं आना चाहती, मगर हुकूमत ने ताउन ना किया तो उन्हें अपना मौक़िफ़ बदलना पड़ेगा। और अमरीकी रियासत फ्लोरिडा के शहर ऑरलैंडो में नाइट क्लब में होने वाले अफसोसनाक हमले में हलाक होने वालों की तादाद अब 50 हो चुकी है। हमले के बाद खिताब करते हुए सदर ओबामा ने कहा कि ये हमला अमरीकी वैल्यूज पर हुआ है। रिपब्लिकन पार्टी के नुमाइंदे डोनाल्ड ट्रंप ने सदर ओबामा से इस्तीफा तलब कर लिया है। बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं दुनिया सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 8 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। ये डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपसे इस्तदा है तो सिर्फ इतनी कि जैसे ही आपको पैनल कहता है कि आपकी लाइन मिल चुकी है, तो इसका मतलब है कि आप बराह रास्त टेलीविज़न पर हैं, तो बराह मेहरबानी अपने टेलीविज़न की आवाज़ बंद करके अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दीजिए और अपनी राय, अपनी ओपिनियन, अपनी गुफ्तगू उसी मौजू पर महदूद रखिए जो ज़ेर बहस। बिल्कुल, आप फेसबुक, ट्विटर और ईमेल के जरिए हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। हमें ट्वीट कर सकते हैं @बोलबोलपाकिस्तान_ and बोलबोलपाकिस्तान @donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। यस नुसरत साहब। गुलमीना बीबी, आज जो है मैं ज़रा बहुत ही दुखी दिल के साथ और थोड़ा सा गुस्से के साथ क्यों नुसरत साहब? आपसे चंद एक बातें करना चाहता हूँ। मेरा ताल्लुक उस नस्ल से है जिसने शौक के साथ, पैशन के तौर पर सहाफ़त को अपनाया था, और जब मैं इस शोबे में आया था तो यहाँ पर हर तरह की पाबंदियाँ थीं। इन पाबंदियों से सहाफ़त को आज़ाद करवाने की जो तवील साल तक जद्दोजहद चली है, उसमें थोड़ा सा मेरा भी किरदार रहा है आज। लेकिन जब मैं टेलीविजन के ऊपर अपनी मुकम्मल और बेबाक सहाफत देखता हूं तो मुझे शर्म आती है। मैं क्या देख लिया, आप अक्सर ही इस चीज पे नाराज रहते हैं, बट व्हाट हैज लेकिन हैपेंड? मुझे यूं महसूस होता है कि वो जो मुनीर नियाजी का वो है कि सारी उम्र जो है वो आपने रायगां के सफर में गुजारी। बिल्कुल बात यह है कि पता नहीं कहां से पैराशूट उतरकर सहाफत के नाम पर न्यूज एंड करंट अफेयर्स का बुनियादी मकसद क्या होता है कि अब लोगों को इंफॉर्मेशन दें और बताएं कि क्या हो रहा है। हाँ, रिपोर्ट करें, खबर दें, बिल्कुल आप करें तज्जिया। न्यूज एंड करंट अफेयर्स के नाम पर प्रोग्रामों का अब मकसद हो गया है 3-4 अफराद को बुलाना, उनमें झगड़े करवाना, या बैठकर ये फैसला करना वो शख्स जिनकी मैं तमाम की मैं तारीखें जानता हूँ, हिस्ट्री जानता हूँ, जाती तौर पर कभी साइकिल का चलान नहीं क्या हो गया, हुआ क्या? तो हक तो सदाकत के पैगंबर बने हुए जो है वो दलकार रहे होते हैं। खबर कोई नहीं ढूंढेगा। नहीं, खबर तो मुश्किल ही मिलती है। और क्यों कहते हो इसको न्यूज एंड करंट अफेयर्स? क्यों? अगर तुम खबर नहीं ढूंढते, ए ईमान वालों, वो बात कहते क्यों जो करते नहीं? ठीक है, रमजान का महीना, नहीं बिल्कुल ठीक है, क्यों ये दावा करते हो कि तुम अखबार नवीस हो? सही, तुम अखबार नवीस नहीं हो, तुम खबरें नहीं ढूंढते, तुम तमाशे करते हो, तुम एंटरटेनर हो। ओके, बट व्हाई? कौन सी खबर पे आपको इतना गुस्सा आ रहा है? बताएं तो सही। जो रवैये चल रहे हैं। अच्छा, ओके। मैं कोई खास किसी एक अच्छा, अभी भी अपने ऊपर रिस्ट्रेन करने की हर मुमकिन कोशिश करूंगा। आज भी ठीक, मैं लिहाज रखना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि लोगों के पर्दे रहें, ठीक है, और मेरी जबान न खुले, बस। चले, आपको याद है 7 जून एक इजलास हुआ GHQ में? बिल्कुल, प्रोग्राम भी किया हमने फिर उस दिन उसके ऊपर, ऑब्वियसली। ठीक, उस इजलास को आपके तमाम मीडिया ने
कैसे प्रेजेंट किया کہ بلاوا آیا, سمن ہوئے, کہ سمن ہوئے اور ان کو سامنے بٹھا کے کہا اے بندے تے پتر بنو ورنہ. ٹھیک ہے, میں وہ واحد بد نصیب آدمی تھا, میں نے تھوڑا بہت اس دن سن گن لی, تو میں نے کیا کہا تھا اگر تھوڑا سا میں یاد دہانی کے لیے بتا دوں. میں نے یہ کہا کہ نہیں, میرا خیال ہے کہ ہم اس کو اس طرح انٹرپریٹ نہ کریں, اس کو پازیٹیولی بھی انٹرپریٹ کیا جا سکتا ہے کہ وزیر اعظم کے نہ ہوتے ہوئے بھی کیا تھا. ٹھیک, سن لیتے ہیں. خوبصورت بات ہے کہ پاکستان کا وزیر اعظم زیر علاج ہے, ملک میں نہیں ہے, اور وہ پھر بھی اس کے باوجود ایک انسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ ہے, جس ارینجمنٹ کے تحت جو ایسے مسائل جن کا ایڈریس کرنا ضروری ہے اس کے لیے کلیکٹیو تھنکنگ ہو رہی ہے. پاکستان is not a failed state. We have institutions who are working together. اب میں کیا کہہ رہا ہوں کہ یار ہمارا ملک ہے یہ, ہم کیوں خود اپنے سامنے لوگوں کو پیش کر رہے ہیں کہ ہم بنانا ریپبلک ہیں. نہیں ٹھیک ہے, جہاں پر کوئی نظام نہیں اور بلایا جاتا اور کہا کیا کر رہے ہو اپنے وطن کے ساتھ. ادارے اپنا کام کر رہے تھے, اس کو اس طرح دیکھنا چاہیے تھا. That's what you were saying. صحیح ہے, ٹھیک ہے. اس کے یہ کہنے کے باوجود میری تسلی نہیں ہوئی. میں پیچھا کرتا رہا کہ یہ اجلاس کیسے ہوا, کیوں ہوا. جو ایک رپورٹر کی ذمہ داری ہے, اگر نیوز اینڈ کرنٹ افیئرز کے نام پر پروگرام کرتے ہو تو تمہارا پہلی ذمہ داری ہے خبر ڈھونڈو, فالو اپ بھی کرو, پھر خبر ڈھونڈو. خبر کے لیے ذرائع کے پاؤں میں پر سر کچھ بتائے نا, آج کچھ تو دیکھیں نا, یہ نہ کرو. ٹھیک ہے, ذرائع سے بات ہوتی ہے, ہم اگر خبر لیکن ذرائع کی بات سننے کے بعد اپنی کھوپڑی بھی استعمال کرو. ٹھیک ہے, مطلب کرتے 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 میں آپ کو قسمیاں کہتا ہوں کہ اس اجلاس میں جو وزراء موجود تھے ان میں سے کسی ایک نے نہیں بلکہ دیگر وزراء سے میں نے یہ خبر حاصل کی کہ یہ اجلاس کیوں ہوا تھا, وہ بھی سن لیجئے. میں نے دعویٰ کیا تھا 9 جون کو, 7 کو اجلاس ہوا, 9 جون کو 2 دن بعد مجھے یہ بات کنفرم کر دی گئی ہے کہ میٹنگ کی تجویز کہ اس اجلاس کی تجویز جو ہے وہ جی ایچ کیو کی طرف سے ہرگز نہیں آئی تھی. یہ اجلاس کی تجویز جو ہے سرتاج عزیز صاحب نے کی تھی. اوکے, ٹھیک ہے جناب, ٹھیک ہے. اور اس میں بھی آپ یہ دیکھیے, مجھے یاد ہے آپ نے مجھے ٹوکا تھا, میں نے کہا بی بی میں کوئی اور لفظ استعمال نہیں کر رہا ہوں, تجویز میں لفظ تجویز کہہ رہا ہوں. صحیح ہے کہ نہ انہوں نے ڈیمانڈ کی, نہ انہوں نے کچھ کیا, it was a suggestion. نہ حکم, نہ صحیح ہے, نہ استدعا, ٹھیک ہے, تجویز. ٹھیک ہے, یہ 9 جون کو میں نے کہا, 2 دن کی مشقت صرف یہ جاننے کو لگائی کہ میٹنگ کیوں ہوئی, اور اس کے باوجود دیکھو کتنی محتاط زبان کے ساتھ یہ انکشاف کیا. ٹھیک ہے, میری خوش بختی, میری خوش نصیبی کہ ہمارے ہی ٹیلی ویژن پہ 12 جون کو سرتاج صاحب ہمارے ساتھ ہی جواد نے ان کا انٹرویو کیا. اس انٹرویو میں سن لیجئے انہوں نے کیا کہا. اور جی ایچ کیو میں بھی جو حالیہ میٹنگ ہوئی, میں نے جس کا حوالہ بھی دیا, اس کو ایک بڑی ان یوزول میٹنگ کہا گیا. وہ میٹنگ کس لیے تھی؟ جیسے میں نے کہا جی کہ میری جب چیف سے ملاقات ہوئی, جب وہاں پہ بجٹ سیشن ہوا تھا اس کے بعد, تو میں نے خود ہی ان کو سجیسٹ کیا کہ پرائم منسٹر صاحب کو آنے میں بھی کچھ دن لگیں گے اور حالات ایسے ہیں ڈرون اٹیک کے بعد کہ ہمیں اس پہ مشورہ کر کے ایک کامن پوزیشن بنانی چاہیے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے, ہم 2-3 دن کے بعد ملیں گے. تو اس کے بعد 7 تاریخ کو, یعنی اس کا مطلب ہے میرے کہنے پہ, اور میں نے چودھری نثار صاحب کو بھی میسج بھیجا اور فائنانس منسٹر کو بھی اور ڈیفینس منسٹر کو بھی کہ یہ میٹنگ ہونے جا رہی ہے, ہم وہاں چلتے ہیں. پہلے یہ خیال تھا کہ اسلام آباد میں ہوگی, لیکن وہ ہمیں کچھ پریزنٹیشن دینا چاہ رہے تھے, بریفنگ, یہ ڈرون اٹیک جس کی وجہ سے جی ایچ کیو میں کرنا پڑا. ہاں, تو اس لیے پھر ہم وہاں گئے اور وہ ظاہر ہے کہ بڑے اچھے ماحول میں ہوئی, اور اسی کی وجہ سے ہمارا جو کل کی میٹنگ کے بعد موقف تھا دونوں کا یونیفارم تھا اور کافی جوائنٹ ہو کے زیادہ اس میں اثر ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ میں نے پھر چودھری نثار کی بریفنگ کر دی میٹنگ کے بعد کہ جی یہ باتیں ہوئی تھیں. تو سرتاج صاحب نے خود ہی کہہ دیا, اس سے زیادہ کلیئرٹی کیا. اس کے باوجود آج کے دیکھو اخبارات,
اداری ہے پڑھ لو. انہوں نے اس کی خبر نہیں اٹھائی جو انٹرویو کیا انہوں نے کہ انہوں نے یہ سرتاج عزیز صاحب چھوٹی سی کہیں کونے میں لگائی ہوئی نا, کیونکہ یہ ہماری خواہشات پہ پورا نہیں اتر رہی نا, کہ وہ حاضر ہونے والی بات نہیں تھی نا. ہماری خواہش تو یہ ہے کہ ہم بنانا ریپبلک ہیں, ہم لاطینی امریکہ میں رہ رہے ہیں, ہم 1960 میں رہ رہے ہیں. نہیں رائٹ. اور اس کی ذمہ داری میرے اوپر ہے کہ میں نے یہ تاثر پھیلایا ہے. نہیں نصرت صاحب آپ نے تو نہیں پھیلایا نا, کیونکہ یہ میری انا کو تسکین دے رہا ہے. چلیں. اور اس کی دوسری ذمہ داری یہ ہے جو 2 نمبر کے لوگ اس نام نہاد پارلیمان میں سیاستدان ہو کر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی ذمہ داری ہے کہ بھائی صاحب جب تک جواد نے انیشیٹو لے کر سرتاج, اور مجھے پورا یقین ہے, میری بات نہیں ہوئی جواد سے, کہ جواد کے ذہن میں یہ دعویٰ ہوگا کہ یہ نصرت جاوید بھی سنا ہے, کوئی رپورٹر ہمارے نہیں تو وہ ادھر یہی ہوتے ہیں نا, نارملی ان سے بات چیت بھی ہوتی رہتی ہے. انہوں نے پروگرام بھی ہو سکتا ہے ہمارا دیکھا ہو, میں بھی بہت اچھا کیا, it took the initiative. بھائی ان کے منہ سے کنفرم اس دن وہ بھی تو ہوئی تھی نا ان کی پریس کانفرنس, کسی نے یہ بات نہیں پوچھی تھی تب سرتاج صاحب سے. یہ خبر نہیں ڈھونڈنی. نہیں ٹھیک ہے, آپ کا غصہ انڈرسٹینڈیبل ہے نصرت صاحب, باقی سب کرنا ہے. میں تو تنگ آیا ایسے جرنلزم سے, لعنت ہے میرے صحافی ہونے پہ. اللہ کرے میں کسی اور کام میں ہوتا, مجھے طبلہ بجانا آتا تو شاید میں اس میں زیادہ خوش رہتا. کم از کم میں یہ ڈرامہ تو نہ لگا رہا ہوتا کہ میں نیوز اینڈ کرنٹ افیئرز کا پروگرام. نہیں لیکن آپ کی خبر تو درست ثابت سرتاج صاحب کے منہ سے سن لیا ہم نے. 12 بریک لیتے ہیں نصرت صاحب, اور ناظرین جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے. بہت سی چیزیں ہیں بات کرنے والی, اسٹے ود اس. اگر آپ ہمیں ٹویٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا ٹویٹر آئی ڈی ہے بول بول پاکستان _ اور انڈرسکور لگانا مت بھولے گا, ورنہ آپ ہمارے ٹویٹر پیج تک نہیں پہنچ پائیں گے. اب گلبی میں اس وقت میں اور تم جب یہ پروگرام کر رہے ہیں تو میری ہمبل رائے میں اس وقت کی بڑی خبر یہ ہے کہ ایک مرتبہ پھر طورخم کا بارڈر ہے, وہ تاریخی راستہ جو افغانستان اور پاکستان کے درمیان, نہیں اب تو فائرنگ کا تبادلہ بھی ہو رہا ہے وہاں, تو اب فائرنگ کے تبادلے ہو رہے ہیں. یہ تو ایسٹرن بارڈر پہ ہوتا ہے. آپ نے انٹرو پہ بتایا کہ جی وہ وہاں پہ کرفیو لگ گیا ہے. تو پشاور چلتے ہیں, علی اکبر ہمارے ساتھی وہاں ہیں, ان سے میں نے درخواست کی تھی کہ یار ہمیں اپڈیٹ دو. السلام علیکم علی اکبر. وعلیکم السلام. علی اکبر بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے یہ ہے کہ تازہ ترین بتا دو اور پھر اس کا پس منظر. صاحب اس وقت بھی تاریخ ٹائم جو ہے وہ فائرنگ کا سلسلہ رک گیا ہے. کل رات 9 بجے سے جو ہے یہ سلسلہ شروع ہو گیا تھا, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ جو کہ پاکستانی سائٹ پر گیٹ تعمیر کیا جا رہا ہے, اور ISPR کے مطابق یہ پاکستانی سائٹ پہ 130 فیٹ کے اندر ہے. تو اس پر افغان سیکیورٹی فورسز نے ابھی تھوڑی دیر پہلے, 1 منٹ علی اکبر میں تمہیں روک رہا ہوں, DG ISPR صاحب نے ٹویٹ بھی کیا ہے جس میں انہوں نے نقشہ بنا کر یہ واضح کیا ہے کہ یہ پاکستان کی سرحد کے شاید 37 کلومیٹرز اندر ہے, میٹرز اندر ہے. وہ یہ بالکل استاد صاحب, یہ بات صحیح ہے کہ یہ گیٹ جو ہے پاکستانی سائٹ پہ تعمیر کیا جا رہا ہے, اور فاصلہ بھی 130 فیٹ یا 37 میٹر جو ہے وہ بنتا ہے. اور یہ کچھ دن پہلے بھی کشیدگی اسی پر پیدا ہوئی تھی, اور رات بھر جو ہے وہ فائرنگ کا سلسلہ جاری رہا, اور اس کے بعد صبح کے ٹائم پر یہ تھم گیا, جبکہ افطار سے قبل تقریباً 4 بجے کے قریب یہ سلسلہ پھر شروع ہو گیا. اور اس وقت اس کے اندر جو ہے تقریباً 15 افراد جو ہے وہ زخمی ہو گئے, جس کے اندر 5 سیکیورٹی فورسز کے اہلکار بھی شامل ہیں. میجر رینک اور لیفٹیننٹ رینک کے آفیسر بھی اس میں زخمی ہو چکے ہیں. میجر اور لیفٹیننٹ رینک کے لوگ بھی؟ جی بالکل, یہ تازہ ترین خبر ہے. کچھ دیر قبل جو ہے یہ خبر جو ہے ذرائع نے دی ہے کہ میجر اور لیفٹیننٹ رینک کے 2 آفیسر اس فائرنگ میں زخمی ہو گئے ہیں, اور ہیلی کاپٹر کے ذریعے ان کو CMH پشاور منتقل کر دیا گیا ہے. اچھا علی اکبر, یہ بتاؤ کہ وہاں
پر تو ظاہر ہے کہ اب کرفیو لگ گیا ہے. اخبار نویس تو بیچارے ویسے پہلے بھی وہاں پر جانے سے مختلف وجوہات کی بنا پر روک دیے جاتے تھے. تو کیا کوئی ایسی صورت احوال آپ کو پشاور میں بیٹھے ہوئے محسوس ہو رہی ہے کہ افغانستان کی سرحد کے اس طرف جو ملٹری بلڈ اپ ٹائپ ہو رہا ہے اس سے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ افغان حکومت کیا اس قضیے کو لٹکانا چاہ رہی ہے یا کہ صرف یہ فائرنگ وائرنگ کچھ دنوں کے کر کے کوئی نیگوسیشن سے معاملہ نپٹانا چاہ رہی ہے؟ کیا تمہیں پشاور میں بیٹھے ہوئے سگنلز کیا آ رہے ہیں؟ جی سر، آج بھی ہمیں اتفاق ہوا تھا اور میں چنئی چیک پوسٹ آپ شاید گئے ہوں گے جو کہ کچھ ہی فاصلے پر ہے تورخم باغ سے، تو وہاں تک میڈیا کو ایکسیس دیا گیا تھا. اور اس کی جو بنیادی وجہ یہ ہے کہ اب تک جتنے بھی جو ہے بارڈر اتھارٹیز اور سیکیورٹی فورسز کے لیول پر افغانستان اور پاکستان کے درمیان جتنی بھی ملاقاتیں ہوئی ہے اس میں واضح طور پر یہ نہیں بتایا جا رہا کہ مسئلہ ان کا افغانستان سائڈ کا کیا ہے اور کیوں مطلب وہ جو ہے مخالفت کر رہے ہیں. یہ ابھی تک کوئی واضح نہیں کیا گیا، لیکن جب بھی فینسنگ یا کوئی اس طرح گیٹ پہ کام شروع کیا جاتا ہے تو بغیر بتایا نہیں بلا اشتعال فائرنگ کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، اور اس کا مطلب یہی نکلتا ہے کہ افغانستان کی طرف سے یہ نہیں چاہا جا رہا. علی اکبر ٹھہرو، ایک کال ہے، شاید اس کالر کے سوال کا جواب تم مجھ سے بہتر دے سکو، اس کو سن لیتے ہیں. کوہاٹ سے. جی السلام علیکم. جی کوہاٹ سے ہیں یہ کالر. جی السلام علیکم. جی بھیا فرمائیے. جی سر میں یہ سوال کرنا چاہتا تھا کہ اس وقت جو تورخم بارڈر پہ جو سچویشن ہے یہ تو بہت اہم بارڈر ہے اور اس سے تو افغانستان اور پاکستان کے لوگ آتے جاتے ہیں اتنے زیادہ قریبی تک، اور یہ صورتحال کچھ خطرناک نہیں ہو جائے گی اگر اسی طرح سے سلسلہ رہا؟ جی میں بھی بھیا میں بھی علی اکبر سے یہی میرا خیال ہے کہ علی اکبر کچھ یہ اشارہ کر رہا ہے. اب تم واضح الفاظ میں بتا دو تمہیں ذاتی طور پر علی اکبر یہ صورتحال مزید کشیدہ ہوتی نظر آ رہی ہے یا تمہارا خیال ہے کہ نہیں شاید ابھی بھی ایسے ہی بس ٹھوں ٹھاں کے بعد تھوڑا سا مصطفیٰ صاحب اس مسئلے کو سیریسلی اتنا نہیں لیا جا رہا، لیکن در حقیقت صورتحال یہی ہے کہ اس وقت اس بارڈر پر جنگ سی کیفیت ہے، یعنی دونوں اطراف کی جانب سے ہیوی ہتھیاروں کا استعمال کیا جا رہا ہے. نہ صرف ہیوی ہتھیار بلکہ طوفانیں اور ٹینک وغیرہ بھی آمنے سامنے کھڑے ہیں. مارٹر شیل جو ہے وہ فائر کیے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے تقریباً 200 فیملیز جو کہ بارڈر کے قریب ہے پاکستانی سائڈ پہ وہ نقل مکانی کر چکے ہیں. تو گزشتہ 2 دن سے بلکہ اس سے قبل بھی آپ نے اس پہ پروگرام بھی کیا تھا، اس وقت بھی یہ صورتحال تھی اور اب تو بالکل یہی صورتحال علی اکبر. لیکن اگر مجھے یاد رہا ہو، دیکھو عمر کے ساتھ ساتھ یار یادداشت تھوڑی سی ذرا گڑبڑ ہو جاتی ہے. یہ گیٹ تو میرا خیال ہے پہلے بھی لگا ہوا تھا، اس کے بعد زنجیر آیا کرتی تھی، لیکن جب غالباً فرنٹیئر ورکس آرگنائزیشن نے یہ جلال آباد تک کا روڈ بنایا تھا اس وقت اس گیٹ کو ہٹایا گیا تھا اور اس کو دراصل ایک حوالے سے اسی گیٹ کو ری انسٹال کیا جا رہا ہے. کیا میری میموری درست ہے یا کہ نہیں؟ اس کو وہ اور بالکل یہ وہی ہے گیٹ تھا اور اس کو بعد میں انہوں نے زنجیر بھی کیا، لیکن جب زنجیر سے کیا تو اس وقت بھی معاملات کشیدہ ہوا تھے اور اب پھر سے تو پہلے سے ہی ایک جو ہم سمجھتے ہیں ایک لائن ڈرا کی گئی تھی. تاہم اب اس بار جو ہے اس پر جو ہے بہت زیادہ ان کی طرف سے تحفظات پائے جا رہے ہیں اور اس حوالے سے جو کلوز سرگل ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ افغانستان شاید بذات خود یہ نہیں کر رہا بلکہ جو پاکستان کے خلاف فورسز ہے وہ شاید اکٹھے ہوئے ہیں اور اس وقت جو ہے کشیدگی کا اصل وجہ بھی یہی ہو سکتی ہے. ایک سوال علی اکبر صاحب، میں عبداللہ جو چیف ایگزیکٹو ہے افغانستان، ان کا بھی اسٹیٹمنٹ آیا ہوا تھا آج، انہوں نے اپنے کاؤنسل آف منسٹر سے بات کی، وہ تو کہہ رہے تھے کہ سیز فائر کے اوپر کوئی بات ہو گئی ہے. آپ کے پاس کوئی ایسی خبر ہے کہ کوئی سیز فائر؟ آپ تو کہہ رہے ہیں 4 بجے تک فائرنگ وغیرہ چل رہی تھی. جی بالکل، افطاری تک یعنی 7 بجے ہم نے یہ خبر دی تھی کہ اس فائرنگ کے نتیجے میں 2 جو ایک میجر رینک کے تھے اور ایک جو لیفٹیننٹ رینک کے تھے وہ زخمی ہو گئے تھے. اور افطاری کے ٹائم ابھی میری بات ہوئی تازہ ترین جو ہے افطاری کے ٹائم جو ہے فائرنگ کا سلسلہ رک گیا ہے. تاہم
4 बजे से लेकर अफ्तारी के टाइम तक जो है दोनों अतराफ से फायरिंग की गई। तो आज कोई मीटिंग वगैरह तो नहीं हुई जो बॉर्डर मैनेजमेंट के लोग हैं सारे, या जो पहले भी मुलाकातें वगैरह करते थे, कोई इस सिलसिले में आज ऐसी कोई मुलाकात? फायरिंग हो रही है तो वो तो सीज फायर का लफ्ज़ उन्होंने कहा, इसलिए पूछा। इसी के तलाश में है कि शायद कोई मीटिंग हुई होगी, लेकिन जो है अभी तक जो है इस सतह पे कोई मीटिंग नहीं हुई। और जब हमारी सिक्योरिटी जराये से बात होती है तो वो भी अभी तक डिनाई कर रहे हैं कि अभी तक कोई बाज़ाब्ता राब्ता नहीं किया गया है। बहुत बहुत शुक्रिया अली अकबर, आप अपडेट रखिएगा। कोई इत्तला हो जो आपको प्रोग्राम के दौरान मिले तो बराए करम हमें दोबारा फ़ोन करके बता देना और अपडेट कर देना। वी विल बी वेटिंग फॉर इट। नसीरपुर से गालिबन एक कॉल है, कराची से कॉल है शायद। जी अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो कराची से कॉल। जी भैया हेलो कराची से कॉल, आप ऑन एयर हैं। ठीक है जी। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ कि ये आसिम बाजवा साहब की जो ये ट्वीट आई है उसमें उन्होंने नक्शा बताया है कि ये कहाँ पर हुआ था, कैसे हुआ था, सब कुछ। बट मैंने उनसे भी सवाल किया था, आपसे भी कर रहा हूँ कि हमने क्या, शायद हमने उनके कितने बंदे हमने मारे कि नहीं मारे, हमारे इतने कर्नल तक शहीद वो जख्मी हो गए, तो हमने क्या किया आगे से? या हम अभी तक दोस्ती खेल रहे हैं? देखिए वो जाहिर है कि हमारी तरफ से भी जो फायरिंग हुई होगी तो उसको भी तो वो खाली चांदमारी तो नहीं की होगी ना मेरे भाई। अब वहाँ पे जो उनके नुकसानात हुए हैं वो बताएंगे ना। या तो इस तरह तो नहीं कि ये कोई यार फुटबॉल मैच तो नहीं हो रहा कि वहाँ पे हम बैठ के तो ये बताएं आपको कि इधर के 2 जख्मी हुए उधर हुए। ये बताना अफ़गान हुकूमत का काम है, अफ़गान ज़राए बताएंगे, अफ़गान अखबार नवीस इस बात का पता करेंगे। हमारे नुमाइंदे को जो कुछ मेरे भाई पता था वो उन्होंने बता दिया, जो DGISPR साहब की नॉलेज में था वो भी उन्होंने बता दिया। उन्होंने तो सिर्फ एक नक्शा लेआउट दिया ना कि कैसा है गेट। आपके अंदर गुस्सा लग रहा है, आप कह रहे हैं कि अंदर घुस के ये वो इधर उधर, तो वो ठीक है, ऐसी बात टीवी पे बैठते हुए जज्बात आते हैं, लेकिन 2 ममालिक के दरमियान जंग अगर टलती है तो बेहतर होता है। बड़ी मेहरबानी। चलिए नुसरत, ब्रेक का भी साथ ही वक्त आ गया है, वक्फा लेते हैं। वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू को जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर आईडी है बोल पाकिस्तान। अच्छा बीबी, जब मैं ब्रेक पे था तो मुझे अचानक ख्याल आया कि हमारे भाई ब्रिगेडियर असद मुनीर साहब वे बैक इन 2005 ये पोस्टेड थे वहाँ पे। तो इनसे बेहतर कौन जानता होगा? उनसे पूछते हैं क्या कज़िया। अस्सलाम वालेकुम जी असद भाई। जी अस्सलाम वालेकुम नुसरत साहब। हुजूर ये बताइए कि ये अभी फौरी इश्ताल क्या हो गया? तारीख तो एक अपनी जगह है, वो पहले तारीख थोड़ी सी बता दें, फिर ये फौरी इश्ताल की वजह बता दें। तारीख इसकी ये कि यहाँ पर हमेशा एक जंजीर लगी होती थी, कोई यहाँ पर चेकिंग इस तरह नहीं होती थी। उसकी वजह ये है कि जो शिनवारी कबीला लंडी कोतल में रहता है, इसके 25% लोग इधर हैं और 75% हैं अफगानिस्तान में। तो इनका आना जाना एक नॉर्मल चीज। उसके बाद ये जो ट्रांजिट ट्रेड अफगानिस्तान के साथ है, तो ये तोरखम से क्रॉस करके वहां पर एक जगह पर अनलोड करते थे और वो सारा सामान खच्चरों के जरिए वापस आ जाता था। ये ऐसा हुआ कि जब ये मैंने भी पहला वीडियो इसी तरह लिया था सर। जब उसके बाद ये 9/11 हुआ, उसके बाद ये 2004-5 में जब इंसर्जेंसी शुरू हुई तो यहाँ से ये टेररिस्ट ने आना शुरू कर दिया। और उस वक्त हमने पॉलिटिकल एजेंट जो उस वक्त का था, उसने ये एक प्लान किया ईद के दिनों में, क्योंकि हमें पता था कि अगर हम गेट लगाएंगे, ये गेट इसलिए नहीं लगाने देते कि इनका एक मौक़िफ़ है कि जी डिविडेंड लाइन जो है ना, इसको ये नहीं मानते। तो जब गेट या तार लगती है तो ये समझते हैं कि डिविडेंड लाइन इन्होंने खत्म कर दी। अच्छा। तो ईद के दिनों में हमने ये गेट भी लगाया, तार भी लगाई। जब ईद के बाद ये छुट्टियों से वापस आए तो इन्होंने बहुत ज्यादा फायरिंग की। अभी भी ये जो पिछले दिनों में अभी इन्होंने ऐसा किया कि 1 जून से काफी चेकिंग होती है, जिसको ये लोग पसंद नहीं करते। उसमें अफगान महाजरीन भी आते हैं, उसमें पाकिस्तानी भी आते हैं। तो इस तरह की चेकिंग, चूंकि उनके पास ट्रेवल डॉक्यूमेंट्स नहीं होते तो वो इसको पसंद नहीं करते। नहीं, लेकिन असद भाई ये बात तो मैं यहाँ पे बैठे हुए भी बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ कि अफगानिस्तान में जलालाबाद
تو خیر بہت ہی قریب کی بات ہے، بلکہ کابل تک میں اگر کوئی جینوئن میڈیکل ایمرجنسی ہو تو افغان فوراً پشاور کا رخ کرتے ہیں، تو اس میں زیادہ نقصان ان کا نہیں ہے، اور پھر بھی یہ کم بخت مارے یہ فائرنگ کر کے اور اشتعال انگیز کارروائی کر رہے۔ آپ یہ دیکھیں جی، افغانیوں کا فرسٹ پریفرنس جو میڈیکل ٹریٹمنٹ کا ہے وہ پاکستان ہے، پشاور۔ 3 ہاسپٹل پشاور میں ہیں جو کہ صرف چلتے ہیں افغان مہاجرین کی وجہ سے، اس میں نرسز اور یہ سٹاف بھی انہوں نے ایسا رکھا ہو کہ جو دری بھی بول سکتے ہیں۔ تو یہ جو ابھی یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ جی آپ تار نہ لگائے، تار یہ اس کے ساتھ یہ کراسنگ کا اتنا مسئلہ نہیں ہے، یہ کہتے ہیں کہ جی جب یہ لگ جائے گا تو یہ ایک ہمارے موقف کہ جی ڈیورن لائن جو ہے نا وہ اس کو نہیں مانتے، تو یہ بیسک اس کی وجہ یہ ہے۔ ایک منٹ بریگیڈیئر صاحب آپ لائن پر رہیے گا، مردان سے ایک کالر ہیں، ہو سکتا ہے وہ جو سوال کریں اس کا جواب آپ کے پاس ہو، مجھ سے بہتر ہو۔ جی السلام علیکم مردان سے۔ جی سر جائے صاحب میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ مسئلہ جی یہ مسئلہ مطلب کہ بارڈر تورخم کریں گے، یہ تو ساری ڈیورن لائن پہ جہاں بھی آپ گیٹ بنائیں گے، جہاں بھی کوئی چیک پوسٹ بنائیں گے تو یہ مسئلہ کھڑا ہوگا۔ تو کیا کریں پھر، گیٹ نہ بنائیں؟ نہیں گیٹ نہیں، ان کے ساتھ باقاعدہ مذاکرات ہوں۔ ہماری مجبوری تو یہ ہے کہ ہم تو طالبان سے بھی اسے تسلیم نہیں کروا سکے۔ ہاں یہ بات ہے بریگیڈیئر صاحب، یہی ایسے بتائیے کہ جن دنوں آپ کے بہت پیارے امیر المومنین ملا عمر ہوتے تھے، ان دنوں آپ لوگوں نے کیوں نہیں ان سے یہ امیر المومنین جب کہتے تھے ڈیورن لائن کو مان لیتے تو بات ہو جاتی؟ ان سے جب بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ اسلام میں بارڈر کا کنسپٹ ہی کوئی نہیں ہے، تو ہم اس کے اوپر ڈسکشن نہیں کریں گے۔ آپ یہ دیکھیں جی، طالبان کے زمانے میں یہ ممند ایجنسی جو ہے نا، اس کے اندر 2001 9/11 تک ان کی میڈیکل ٹیمز آتی تھی پولیو ڈراپس کے لیے، اور وہ کہتے تھے کہ یہ ہمارا علاقہ ہے۔ انگور اڈے پر انہوں نے 98 سے وہ کیا تھا، وہ بیسیکلی ان کے علاقے میں تھا، یہاں ایک اور پوسٹ بھی ہے۔ تو یہ بولنا کہ وہ اس سے فرینڈلی گورنمنٹ۔ اچھا بریگیڈیئر صاحب ایک سوال ہے میرا، شنواریوں میں کچھ عناصر جو ہیں آپ کو مجھ سے بہتر یعنی پتا ہوگا، وہ نام نہاد ISIS کے ساتھ بھی مل چکے ہیں، تو کہیں یہ معاملہ اس طرف کو تو نہیں چلا جائے گا کہیں؟ نہیں، میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ شنواری قبیلہ جو ہے نا، یہ بنیادی طور پر ایک بہت امن پسند قبیلہ ہے۔ جو ISIS کے ساتھ ملے ہیں ننگرہار میں، زیادہ تر وہ لوگ اس میں ممندے اور جو پاکستان سے افریدی یہ منگل باغ کے لوگ گئے ہیں۔ یہ شنواری آپ کو بہت کم، اور ماشاءاللہ قطر سے کافی پیسے بھی آ رہے ہیں سر ان کے لیے۔ اچھا چلے، تو اس کا مطلب ہے کہ شنواری بنیادی طور پر ان کو ذرا کاروبار وغیرہ کی سہولت ہو، جس کو ہم ماڈرن پڑھے لکھے بے وقوف لوگ سمگلنگ کہہ لیتے ہیں، تو شاید معاملہ حل ہو سکتا ہے۔ بریگیڈیئر صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں بڑی بیک گراؤنڈ بتایا، آپ ہمیشہ مہربانی اور کرم کرتے ہیں۔ پشاور سے کالر ہیں جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی نصرت صاحب، میرا عارف اجاز نام ہے۔ میرا کوشچن بھی تورخم بارڈر کے حوالے سے ہے۔ وہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے گیٹ کا تو ایک اپنا ایشو ہے، لیکن میرے حساب سے یہ گیٹ انہوں نے کافی لیٹ کیا ہے، یہ ان کو پہلے سے بنانا چاہیے تھا۔ یہاں پہ تو میں نے خود اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا تھا، پاناما پیپرز کے حوالے سے بات ہوتی ہے، لیکن آپ کا پورا ملک جو ہے وہ تو یہ اسمگلنگ کھا گیا۔ پاکستان کے اگر آپ اکانومی کو دیکھیں تو آپ کوئی ایسی پروڈکٹ نہیں ملتی، پورے پشاور میں پورے پاکستان میں بڑا مارکیٹیں بنی ہوئی ہیں، یہ مال کہاں سے آتا ہے؟ میں تو اپنے ارباب اختیار سے یہ گزارش کرتا ہوں جو کہ ہم افغانستان کے ساتھ جو ہے ٹریڈ ختم کر دیں۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں ہماری ٹریڈ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن جو وہ اسمگلنگ کر کے پاکستان کی اکانومی کو نقصان دے رہے ہیں، سب سے بڑا مسئلہ تو اس وقت یہی ہے۔ ہاں صحیح بات، سب سے بڑا مسئلہ اس چیز کی طرف تو توجہ دینی چاہیے۔ ہمارے خان صاحب بھی پاناما پیپرز کے اوپر ہیں، جتنے بھی لیڈرز چلیں جی، بہرحال وہ آپ جانے، آپ کے خان صاحب جانے جی، مہربانی ان کی، وہ بڑے آدمی ہیں۔ آپ کا فرمانا یہ ہے، میں بریک لے لیتا ہوں اور پھر اس کے بعد چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اسی پہ اپنی گفتگو جاری رکھیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें और कोई ना कोई कमेंट हमें ज़रूर लिख के भेजें। मुझे बताया गया है कनाडा से कोई साहब बहुत देर से इंतज़ार कर रहे हैं, बात करना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। जी अस्सलाम वालेकुम नुसरत साहब, मैं कनाडा से बोल रहा हूँ, मेरा नाम बाबर है। आपका प्रोग्राम बड़े शौक से देखता हूँ। मैंने आपसे ऑरलैंडो के बारे में, अगर कल आपने न्यूज़ को फॉलो किया होगा, जो वहाँ पे टेररिस्ट अटैक हुआ है उसके बारे में बात करनी थी, थोड़ी सी रिपोर्टिंग के हवाले से कि सर अगर आपने उसकी रिपोर्टिंग को फॉलो किया हो और जो FBI के एजेंट आए थे उन्होंने एक्सेप्ट किया कि ये जो शख्स है दिस गाय, वो उनकी 2 दफ़ा उनके रडार में आया, 2013 में भी और 2014 में भी। लेकिन फिर भी सर जितनी रिपोर्टिंग हुई है उसमें ना तो गवर्नमेंट को अब्यूज़ किया गया, ना गवर्नमेंट को बैश किया गया, ना किसी इंटीरियर मिनिस्टर को गालियां दी गई, ना किसी को। लेकिन इसी तरह का जब कोई अटैक पाकिस्तान में होता है और जब उसकी रिपोर्टिंग आती है तो ना तो टेररिस्ट के नाम का पता चलता है, ना उसके बैकग्राउंड का पता चलता है, एक ही पता चलता है कि गवर्नमेंट को गाली, बैशिंग, अब्यूजिंग शुरू हो जाती है। असल में बात ये है, नहीं मेरे प्यारे भाई, उसकी वजह ये है कि अमेरिका में सहाफत इतनी आज़ाद और बेबाक नहीं है जितने हमारे यहाँ है। इस वजह से they are not as brave, as bold and as blunt as we are, you know। फॉक्स न्यूज़ तो नहीं, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। ये तरीक़ा ही ये होता है कि देखिए, और एक और बहुत बड़ी बात जो आपने चूँकि रिपोर्टिंग के हवाले से ही बात की है कि ये बात रिवील करने में बहुत वक्त लिया गया, हालांकि बात फैल चुकी होगी कि मारने वाला एक अफगान निजात मुसलमान है, लेकिन ये बात कहने से पहले ये तमाम कर लिया गया कि किसी तरह उस शख्स के बारे में ये साबित कर दिया जाए कि वो मेंटली थोड़ा सा रिटार्ड था और उसकी एक्स वाइफ जो है वो ये कह रही है, ताकि वो उस टाइप की, अगरचे उससे वो ट्रंप ने ये कहा कि जी हाँ हाँ शुक्रिया शुक्रिया जो मुझे मुबारकबाद दे रहे हैं, लेकिन यानी एक्सेट्रा, तो वो एक जिम्मेदाराना रिपोर्टिंग, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन हम जिम्मेदार भी हैं, लेकिन हम आजाद भी हैं और हम बागी भी हैं। फॉक्स न्यूज़ में फिर कह रही हूँ, फॉक्स न्यूज़ भी देखिए। पेशावर, अस्सलाम वालेकुम जी, पेशावर से कॉल, पेशावर से कॉल, पेशावर से कॉल सुन। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम अस्सलाम जी। मैं जी परवेज इकबाल खान बोल रहा हूँ, पेशावर यूनिवर्सिटी में मैं प्रोफेसर हूँ। जी भैया जी। मेरा नुसरत साहब अर्ज यह है कि ये 1963 में ज़ाहिर शाह ने अपना ट्राइबल एरिया जो था हमारे साथ जो लगता था, उन्होंने एनेक्स करके उसको अफगानिस्तान के अंदर डिक्लेयर किया था 1963 में जी। हमें उस वक्त ही ये अपना ट्राइबल बेल्ट जो था, उसी वक्त हमें भी यही एक्शन ले लेना चाहिए था। अफसोस की बात है कि 63 तो गुजर गया, आज 2016 है, आज तक हमने अपने ट्राइबल का कोई फ्यूचर हमने अभी तक तय नहीं कर पाए। आपका ये ख्याल है कि फर्ज करें जब मैं वो जंजीर क्रॉस करके जाता हूँ उस तरफ, तो मैं अफगान ट्राइबल एरिया में प्रोफेसर साहब दाखिल नहीं होता, बल्कि बाकायदा अफगान डिस्ट्रिक्ट में दाखिल होता हूँ। आप अफगानिस्तान स्टेट में दाखिल होते हैं, बिल्कुल। ओके ठीक है जी। अच्छा, दूसरा ये है जी कि हमारा इंटरनेशनल बॉर्डर है, ये वो मानते हैं कि नहीं मानते हैं, ये तो बच्चों वाली एक रट हम सुनते आ रहे हैं जी। वो नहीं मानते, बहरहाल खैर न माने, मेरा वो बॉर्डर है और मेरा मुल्क वहाँ से शुरू हो जाता है। सही बात है। स्टेट ऑफ पाकिस्तान मेरी वहाँ से शुरू हो जाती है। आई एग्री विद यू। और दूसरा ये है जी कि हमें ये जो अभी एक साहब बड़ी सही बात आपसे कर रहे थे, ये जो आरिफ साहब पेशावर से कोई बोल रहे थे कि हमें सबसे ज्यादा हमारे मुल्क को और हमारी इकोनॉमी को नुकसान पहुंचाने वाली ये अफगानिस्तान ट्रांजिट ट्रेड के बहाने जो स्मगलिंग होती है, ये लोग वहाँ से पिछले 60 साल से कंटेनर्स इनके आते हैं कराची से, वो ट्रांजिट ट्रेड के बहाने अफगानिस्तान। मैंने ये सारा रूट खुद देखा हुआ है। काबुल में मेरे वालिद साहब IB की तरफ से पोस्टेड थे किसी ज़माने में 58 से 62 तक। इस रीजन में काफ़ी अरसा उन्होंने काम किया हुआ है। हमें इसका नहीं मेरे भाई, मैं तो आपकी बात से 100% इत्तेफाक करता हूँ, और जाहिर है एक आप खुद यानी कि प्रोफेसर हैं, आपका इन मामलात पे गहरी नज़र है, आपके वालिद साहब का भी बैकग्राउंड रहा, वो सब कुछ है, लेकिन आप जैसे बहुत बड़े फॉरेन अफेयर्स के माहिर हैं, मुनीर अकरम उनका नाम है, उन्होंने हमारे डॉन अखबार में कभी कभार इतवार को वो लिखते हैं, जब उनका दिल चाहे संडे के संडे लेके लिखते हैं। उन्होंने न्यू ग्रेट गेम लिखी,
जिसमें उन्होंने कहा चाह बहार वगैरह डा कोई ऐसी बात नहीं, अफगान ट्रेड करेंगे तो हमारे यहाँ करेंगे। उन्होंने कोई स्मगलिंग वगैरह का तस्करा नहीं किया। ये आर्टिकल जो है इसको बल्कि रिकमेंड किया है एक हवाले से DGISPR साहब ने, कल वो ट्वीट रीड के लिए। उसके बाद से मैंने इस मजमून को 8 मरतबा पढ़ा, इसलिए पढ़ा कि मेरी एक तो अंग्रेजी कमजोर है, क्या मालूम चला, डिक्शनरी भी मैंने 2 इस्तेमाल की, क्यों सारी कि भाई क्यों आखिर वो इसको रिकमेंड किया जा रहा है। एक दफा तो इतनी मुश्किल मुझे भाई आप तो पढ़ी, मुझे कोई इतनी अंग्रेजी मेरी भी ऐसे ही है जैसी आपकी अंग्रेजी है, तो मतलब तो अमेरिकनों को कौन सी अच्छी अंग्रेजी आती है, पर चलें छोड़ें, अमेरिकन तो आती है ना तुम्हें, तो वो भी अमेरिका में बैठकर आजकल लिख रहे हैं। में किसे क्या नहीं, मैं ये ढूंढता रहा कि इसमें से क्या बात है कि जो पसंद आई होगी DGISPR साहब को। उनसे मेरा मैं यानी बराह रास्त तो को वास्ता नहीं, वरना उनसे पूछ लेता। उनका सुना है कि व्हाट्सएप ग्रुप है, उसमें वो मैं शामिल नहीं हूँ, गालिबन सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं हुई होगी, कौमी सलामती इदारों ने मुझे ग्रे में रखा होगा कम से कम, इफ नॉट इन द ब्लैक। एनीवे, तो मैंने जो देखा तो इसमें जो बात गालिबन जो पसंद है ज़्यादा वो ये कि CPEC जो है ना, इसको बनाने के लिए वन शॉप अथॉरिटी होनी चाहिए। सही है, तो आपने भी तो यही कहा था। नहीं, मैंने कहा कि मसला ये चल रहा है, तुमने मुझे वो बात मेरी कंप्लीट नहीं होने दी। अच्छा सॉरी, चलें कि वन स्टॉप शॉप हो जो कि इस सारे नॉर्मस पोटेंशियल को और जाहिर है कि ये वन स्टॉप शॉप जो है इसको चलाने वाला कौन हो, वो एक ही स्टॉप है। ठीक है जी। दूसरा उन्होंने कहा जो मेरा नहीं ख्याल, मैं बगैर DGISPR से बात किए बगैर दावे से कह सकता हूँ, गालिबन DGISPR को इसलिए पसंद आया कि उन्होंने कहा कि इंडिया को कोई इतना सेंट्रल एशिया वगैरह की ओपनिंग चाह बाहर से नहीं मिलेगी। अच्छा, हाँ, शायद वो इसमें अच्छी लगी ये बात। लेकिन मुनीर अकरम साहब के हवाले से उन्होंने कहा घबराए नहीं, ये जो इंडिया ईरान जो रिलेशनशिप बढ़ रहा है, इसके लिए पाकिस्तान को चाहिए कि फौरन सऊदी अरब और टर्की के साथ मिलकर ना वो जो सऊदी अरेबिया ने बनाया ना इस्लामिक कोएलिशन, उसमें शामिल होकर भरपूर किरदार अदा करें। अकरम साहब को किस ज़माने की और बात करें? उसमें उनका ख्याल है कि ये गल्फ कंट्रीज भी आ जाएंगे और चाइना भी उसमें शामिल हो जाएगा। अब मुनीर अकरम साहब को मैं कैसे बताऊं कि चीन के सदर ने ईरान के साथ अपनी तिजारत कहाँ तक बढ़ाने की बात की है। बिल्कुल, उन्होंने कहा था कि वो मुनीर अकरम तक शायद ये इत्तला अभी तक पहुंची नहीं, लेकिन वो कह रहा है टाइम आप खुदा दूसरा वो हम तो ज्वाइन कर चुके थे ना। ओ भाई टाइम आप कर लेना चाहिए, कह रहे टाइम आप टाइम आप मैंने नौकरी करनी है, प्रोड्यूसर कहता है टाइम अप। चलें, टाइम अप हो गया। अगर जब कल वापस आएंगे, अगर वक्त मिला तो नुसरत साहब तो पूछेंगे और क्या अच्छा लगा उनको इस आर्टिकल में, मगर कल तक के लिए इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज़।